बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अफान। वादी तीरा से लोगों को नकल मुकानी पर मजबूर किया जा रहा है, ये कहना वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान अफरीदी का। वो कह रहे हैं कि लोग अज खुद नहीं जा रहे, लोगों को मजबूर किया जा रहा है कि वो वादी तीरा को खाली कर दें। उन्होंने कहा कि अफरीदी कबीले के जो लोग हैं उनको भी बड़ी सख्त इंस्ट्रक्शंस दी गई, बड़ी सख्त हदायत दी गई। और एक तरफ वफाकी वज़रा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें वफाकी वज़ीर बराए इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़, वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ और वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान, तीन जो हमारे मिनिस्टर्स हैं, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें वादी तीरा का मामला ही सामने रखा, उसमें उन्होंने मौक़िफ़ रखा हुकूमत का। दरअसल उन्होंने बताया कि इसमें कोई फौजी ऑपरेशन नहीं हो रहा, वादी तीरा को लोगों से इसलिए खाली कराया जा रहा है ताकि वहाँ पर जो बर्फ़बारी हो रही है, उस बर्फ़बारी के अंदर जितने लोग अजियत काट रहे हैं, जितने लोग मुश्किलात को, हर्डल्स को फेस कर रहे हैं, भाई वहाँ पर कोई फौजी ऑपरेशन नहीं हो रहा। ये कहना था ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब का, जो हमारे फेडरल मिनिस्टर हैं फॉर डिफेंस के, वफाकी वज़ीर दिफा हैं। देखें, इस वक्त KPK में जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है वो बहुत ही संगीन सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है। जिस तरह मिलिटेंट्स, जिस तरह वहाँ पर कुछ दहशतगर्द तंजीमें बहुत तेज़ी के साथ ऑपरेट हो रही हैं, और फिर जो उनके ताने बाने मिलते हैं TTP के साथ, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ, फिर वही जो फितना अल ख्वारिज जो अफ़गानिस्तान के तालिबान है, जिस तरह अफ़गानिस्तान के तालिबान और TTP के तालिबान ऑपरेट हो रहे हैं, और जिस तरह फिर वो मिलिटेंट्स पाकिस्तान के अंदर जिस तरह अपना काम कर रहे हैं, जिस तरह वो अपने गुल दिखा रहे हैं, मतलब वो ये कहें कि रंग दिखा रहे हैं, जिस तरह वो गुल खिला रहे हैं, तो सर बहुत सी चीज़ों को सामने रखकर अगर देखा जाए तो KPK में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत संगीन सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है। अब वहाँ पर नॉर्थ वज़ीरिस्तान, साउथ वज़ीरिस्तान, उसके बाद महमद एजेंसी, खैबर एजेंसी, बाजौड़ एजेंसी, ये वो एरियाज़ हैं जिसको दहशतगर्द बहुत आसानी से टारगेट कर देते हैं। एक तो पहली बात ये कि जो हमारे सुहेल अफरीदी साहब वज़ीर आला KPK हैं, वो जी कह रहे हैं कि इतवार को मैं जरगा बुला रहा हूँ, इतवार को मैं ये करने लगा हूँ। उनका जो एक स्टेटमेंट है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सुहेल अफरीदी साहब ने कहा कि इतवार को खैबर में बसने वाली अक़वाम का जरगा बुला रहा हूँ। अब एक तरफ बहुत से लोग ये समझते हैं कि सुहेल अफरीदी, अगर KPK में ये फैसला होता है कि वहाँ पर दहशतगर्दों के खिलाफ एक मिलिट्री ऑपरेशन होगा, एक फौजी ऑपरेशन होगा, तो सुहेल अफरीदी बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव वो उसकी मुखालफत करेंगे, क्योंकि KPK में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। वही तहरीक इंसाफ जो इस वक्त पाकिस्तान की स्टेट के खिलाफ, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस के खिलाफ एक नैरेटिव बनाकर बैठी हुई है। अब ये भी हो सकता है कि वो इस ऑपरेशन की मुखालफत कर दें, हो सकता है कि पाकिस्तान के जो अंदर जिस तरह के हालात चाह रहे हैं, सियासी हालात, उसको मद्देनजर रखते हुए वफाकी हुकूमत ये फैसला कर दे कि वो KPK के अंदर ऑपरेशन करवा रही है, या KPK के अंदर ऑपरेशन करने का फैसला हो गया, फौज की ज़ेरे निगरानी ऑपरेशन हो रहा है। तो सर जितने मिलिटेंट्स हैं, ये जितने दहशतगर्द हैं, ये अपनी मौत आप मरेंगे, इनको तो कहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि पाकिस्तान की आर्मी ने, पाकिस्तान की फौज ने एक बार नहीं बारहा कहा कि जितने भी दहशतगर्द हैं वो हथियार फेंक दें, वो अमन और सलामती की बात करें, वो अमन और खुशहाली की बात करें, वो पाकिस्तान को अमन, सलामती और खुशहाली का गहवारा बनाने की बात करें, और वो दहशतगर्दी जो है उस रास्ते से हट जाएं। एक बार नहीं बारहा कहा गया। बहुत सी कलदम दहशतगर्द तंजीमें जो इस तक बलूचिस्तान में काम कर रही हैं, BLA, BLF, इस किस्म की दहशतगर्द कलदम तंजीमें, उनको भी कौमी धारे में लाने की बात की गई। उनको भी कौमी धारे में लाने के लिए एक मुस्बत जो कदम है वो उठाया गया, और उसके बावजूद उन्होंने ये किया। आप देख लेंगे 2025 ही था ना, जिसमें रमज़ान के महीने में ये जो जाफर एक्सप्रेस ट्रेन वाला वाक़या हुआ था, किस तरह से आम मासूम लोगों को टारगेट किया गया। वो बस से निकाल कर, वो एक जो है वो वैन से निकाल कर लोगों को, पंजाबियों को गोलियां मारी गई, और वहाँ की जो कलदम दहशतगर्द तंजीमें हैं बलूचिस्तान की, किस तरह वहाँ पर वो मारंग बलोच की सूरत में काम कर रही हैं। हर बरियार जो मरी, आई थिंक पता नहीं क्या नाम है उसका, वो
اس طرح کے بہت سے لوگ ہیں. تو بہرحال میں کسی کے بارے میں بات کروں گا تو پھر بات بہت دور تک جائے گی. سب کو پتہ ہے کہ کون کالعدم دہشت گرد تنظیموں کو آپریٹ کرتا ہے, کون کام کرتا ہے, بھارت کی خفیہ ایجنسی را ان کو کیسے فنڈ کرتی ہے, یہ ساری چیزیں آن دا ریکارڈ موجود ہیں. تو یہ جو آپریشن ہے وہ کوئی نہیں ہو رہا. وفاقی وزراء نے کلیئر کر دیا کہ آپریشن نہیں ہو رہا, صرف برف باری کی وجہ سے وادی تیراہ کے لوگوں کو نقل مکانی کروائی جا رہی ہے. اور جو سہیل افریدی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو قبیلے کے لوگ ہیں ان کو نقل مکانی پر مجبور کیا جا رہا ہے اور لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ جی آپ نقل مکانی کریں, اور شاید کے پی کے حکومت کو لگ رہا ہے کہ کوئی پاکستان کی فوج جو ہے وہ ایک ملٹری آپریشن کرنے جا رہی ہے. تو سر ایسا ہرگز نہیں ہے. ہاں, ملک کی مفاد کو, وسیع تر مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے, سیکیورٹی حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے اگر ضرورت پڑی تو کے پی کے اندر ایک فوجی آپریشن ضرور ہوگا, لیکن جب وقت آئے گا سر ضرور ہوگا. یہ میں آپ کو بتا دوں. دوسری خبر بڑی امپورٹنٹ ہے جی, وہ یہ ہے کہ ججز بھی نااہل ہیں اور عدالتیں بھی مردہ ہو گئی ہیں. ججز نااہل, عدالتیں مردہ, اور ڈوگر کورٹ کے چرچے. یہ جسٹس عبدالحمید ڈوگر والی عدالت نہیں ہے کہ جس کو پرویز مشرف پیچھے سے ڈکٹیشن دے رہے ہوتے تھے, اور جسٹس عبدالحمید ڈوگر صاحب وہ ان کے خیر کرتوت ہی سر بڑے, میں کہتا ہوں بڑے بھیانک کرتوت تھے. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اپنی بیٹی کو کس طرح اضافی نمبرز دلوانے کے لیے وہ ساری گیم رچائی, اور پھر وہ جب سکینڈل آیا پاکستان کے نیشنل میڈیا کے اوپر تو پھر جسٹس عبدالحمید ڈوگر صاحب منہ دکھانے کے قابل بھی نہیں رہے, اور وہی جج تھے جنہوں نے مشرف کے پی سی او کے تحت حلف اٹھایا تھا. اب یہ خبر بڑی امپورٹنٹ ہے. جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کہہ رہے ہیں, اور ماشاءاللہ جو وہ بات کر رہے ہیں میں تو حیران ہوں وہ کس کانٹیکس میں کہہ رہے ہیں. حالانکہ ایک بڑے آنریبل جج ہیں اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک بڑے سینئر جج ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ججز بھی نااہل ہو چکی ہیں, عدالتیں بھی مردہ ہو چکی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ بعد دنوں وکلاء کو خود جیل چھوڑ کر آئی ہے, بغیر قانون کے جج نے کمال کا فیصلہ دیا ہے. اب وہ جسٹس محسن اختر کیانی نے وکلاء کی ہڑتال پر برہمی کا اظہار کیا اور دوران سماعت ریمارکس دیے کہ ججز بھی نااہل ہیں اور عدالتیں بھی مردہ ہو گئی ہیں. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس محسن اختر کیانی نے ایک مقدمے کی سماعت کے دوران اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی ہڑتال سے متعلق اہم ریمارکس دیے اور جواب کنندہ کے وکیل کی عدم پیشی پر آرڈر لکھوا دیا. انہوں نے عدالت کو بتایا, جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ عدالت کو بتایا گیا کہ آج وکلاء ہڑتال پر ہیں اور وکیل اس وجہ سے پیش نہیں ہوں گے, اور استفسار کیا کہ وکلاء کی ہڑتال کس وجہ سے ہے, جس پر بیرسٹر خوشبخت نے آگاہ کیا کہ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کی گرفتاری کے خلاف ہڑتال ہے. جسٹس محسن اختر کیانی نے بیرسٹر خوشبخت کے جواب پر کہا کہ وہ جن کو خود گرفتار کروایا خود جیل بھجواتے ہیں پھر ہڑتال کر دیتے ہیں, کتنی اچھی ہماری بار ہے, میڈل ملنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ ججز بھی نااہل ہیں, عدالتیں بھی مردہ ہو گئی ہیں, بار تو دنوں وکلاء کو خود جیل چھوڑ کر آئی ہے اور بغیر قانون کے جج نے کمال کا فیصلہ دیا. اب جو ڈوگر ہے, سرفراز ڈوگر, چیف جسٹس آف دی اسلام آباد ہائی کورٹ, ان کی بھی عدالت میں کیس کی سماعت ہوئی, اور وہ ایک بڑا امپورٹنٹ کیس تھا. وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جو جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کی عدالت میں کیس تھا, اس حوالے سے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا جو ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ کیا آپ ان کو وکیل سمجھتے ہیں, آپ ایمان مزاری اور ہادی علی کو وکیل سمجھتے ہیں؟ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا وکیل سے استفسار. کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس کے استفسار پر وکیل خاموش رہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں سول کیس کی سماعت کے دوران وکلاء ہڑتال کا معاملہ سامنے آیا. جسٹس ڈوگر کی عدالت میں ایک کیس کی سماعت کے دوران وکیل کیسر عباس گوندل ایڈوکیٹ نے بتایا کہ آج بار نے ہڑتال کی کال دے رکھی ہے. اس کیس میں سیکرٹری بار نے بھی پیش ہونا تھا لیکن ہڑتال کی وجہ سے پیش نہیں ہوئے. میں کیس میں اپنی طرف سے حاضر ہوں لیکن سیکرٹری بار منظور ججہ پیش نہیں ہوئے. چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے استفسار کیا کہ کس بات پر ہڑتال ہے. میری عدالت میں تو سب پیش ہو رہے ہیں, جس پر وکیل کیسر عباس گوندل ایڈوکیٹ نے بتایا کہ بار کے وکلاء کی گرفتاری پر آج ہڑتال ہے. چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے استفسار کیا کہ کون سے وکلاء گرفتار ہوئے, جس پر وکیل نے بتایا کہ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا گرفتار ہوئے. چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے کہا کہ کیا آپ انہیں وکلاء سمجھتے ہیں, سوال کیا. چیف جسٹس کے استفسار پر وکلاء خاموش رہے.
چیف جسٹس سرفراز جوگر نے کہا کہ اگر آپ انہیں وکلا سمجھتے ہیں تو چیمبر میں آ کر رائے دے سکتے ہیں. وکلا ہڑتال کے باعث کیس کی سماعت میں کوئی پیش رفت نہ ہو سکی. اب جو چیف جسٹس نے بات کی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میری دانش میں تو یہ وکلا نہیں ہے. ہادی علی چٹھا اور یہ ایمان مزاری، یہ جو ہیں شیری مزاری صاحبہ کی صاحبزادی، ابھی دونوں کو میاں بیوی کو حال ہی میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے جج افضل مجوکا کی عدالت سے سزا ہوئی ہے. ان کو 10 سال قید کی سزا ہوئی ہے. جو فوج کے خلاف یہ کانٹروورشل ٹویٹس کرتے تھے، پاکستان کی ریاست کو یہ للکارتے تھے، اس کیس میں تو ان کو سزا ہو گئی ہے. اور کون کہہ سکتا ہے کہ جی اب ان کی بچت ہوگی؟ تو جو جسٹس سرفراز جوگر ہیں انہوں نے وکیل سے استفسار کیا کہ کیا آپ ان کو وکیل سمجھتے ہیں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وکلا ہڑتال پر نکلے، ان کے حق میں نکلے، پائیے پہلے دیکھو تو صحیح انہیں کوئی LLB ڈگری بھی ہے یا نہیں ہے. یہی نہ ہو کہ یہ آپ کوئی پھدو بنا رہے ہو. تو جسٹس سرفراز جوگر نے جو بات کی اس پر پھر عدالت میں خاموشی طاری ہو گئی. وہ شعر ہے نا کہ پھنس گئی جاں شکنجے اندر جویں ویلنے وچ گنا، رون کو ہون روے محمد ہون روے تے منا. اپنے رائے کے کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.